أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا اللہ تبارک و تعالیٰ کی انسانیت کے اوپر شفقت اس پہلو سے کہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اگر ان کو شک و شبہ ہے کہ یہ قرآن سچا ہے یا سچا نہیں ہے تو ہم نے تو قرآن میں ہر ایک قسم کی نشانیاں اور ہر ایک قسم کی مثالیں بڑی واضح طور پر بیان کر دی ہیں وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا طرح طرح کے طریقے سے ان کو مثالیں بھی سمجھائی ہیں باتیں بھی بتلائی ہیں تاکہ نصیحت کو پکڑیں لیکن کیا ہوا کہ ان کو جتنی زیادہ نصیحتیں اور جتنا زیادہ قرآن سامنے آیا تو وہ بھدکنا شروع ہوئے وہ دوڑنا شروع ہوئے وہ بھاگنا شروع ہوئے دور ہو گئے قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ آپ ان سے کہہ دیجئے اگر اللہ کے علاوہ اللہ کے ساتھ کوئی الہ کما یقولون جیسے وہ کہتے ہیں اِذَا لَبْتَغَوْا إِلَىٰ ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا تو پھر اگر کوئی اور ہے تو پھر اس صورت میں وہ ضرور ڈھونڈتے کوئی ایسا راستہ ہو جو عرش تک بھی ہم کسی کے ساتھ پہنچ جائیں سبحانہ وتعالی عما یقولون علوا کبیرا لیکن اللہ پاک بہت اعلیٰ اور برتر ہیں جو کہتے ہیں ان سے بہت اعلیٰ اور بہت ہی زیادہ عظیم ہیں تسبح له السماوات والسبع والارض ومن فيهن اللہ پاک کی تسبیح ان کی ضرورت نہیں ہے اللہ پاک نے فرمایا ان کو سمجھایا یہ بھدکنا شروع ہوئے تسبیح کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے اللہ کے لیے خداوند عظمت خداوندی وہ ایسا پاک ہے کہ اللہ جل جلالہ کے لیے ساتوں آسمان اور زمین اور جو کچھ اس میں ہے وہ پاکی بیان کرتے ہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ کوئی بھی ایسی چیز نہیں جو اللہ کی حمد اور تعریف بیان نہ کرتی ہو ولکن لا تفقهون تسبیحهم لیکن تم لوگ ان کی تسبیح اور ان کا اللہ کے لیے گنگانا سمجھتے نہیں ہو انہ کان حلیما غفورا اللہ جل جلالہ حلیم بھی ہیں بردبار بھی ہیں اور خوب بخشنے والے بھی ہیں کہ ان کو سمجھانے کے باوجود نہیں پکڑ رہے حلیمہ ہے اور بعد میں اگر وہ توبہ کر لیں گے تو غفورا